अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सुबह सिंध के बारे में तो हम बात करते रहते हैं, यहाँ के करप्शन, यहाँ की बैड गवर्नेंस की। आज बात करेंगे सूबा खैबर पख्तूनख्वा की। सूबा खैबर पख्तूनख्वा वो बदकिस्मत सूबा है कि जहाँ पर बैक वक्त बदमनी उरूज पर है। रोज़ाना की बुनियाद पर वहाँ दहशतगर्द वाक़यात रोनुमा होते हैं, कीमती जानें ज़ाया होती है। दूसरी तरफ वहाँ बेरोज़गारी और जो दूसरे माशी मसाइल है वो उरूज पर है। वहाँ पाक अफगान बॉर्डर बंद होने के बाद जो एक बड़ा नुकसान वहाँ के लोगों को, जो वहाँ कारोबारी तबका है, उनको उठाना पड़ रहा है कि एक तो यहाँ से बहुत सारे तिजारती सामान वो अफगानिस्तान नहीं जा पा रहे। फिर यहाँ बहुत सारी ऐसे ताजर थे जिनके वहाँ पर सरमाया लगा हुआ था अफगानिस्तान में, जो वहाँ यहाँ से सीमेंट या कोई और चीज़ें बेचते थे, उनका सरमाया, उनका कारोबार स्टक हो गया है और उनके पैसे वहाँ फंस गए। वो भी बुरी तरह जो है परेशान है। और इसी तरह जो है वो एक तो मौसम सरमा की वजह से कुछ वैसे खैबर पख्तूनख्वा में जो रोज़गार के मौके हैं वो दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं। लेकिन उससे भी बड़ी बदकिस्मती ये सूबा जो है मुसलसल पीटीआई की जो है यहाँ पर हुकूमत चली आ रही है। लेकिन यहाँ पर जो है वो हुकूमत वो जो है वो आवाम की तर्जुमानी, आवाम के मसाइल को दूर करने, वहाँ के लोगों को उनकी ज़िंदगी में कुछ रिलीफ करने के बजाय वो सिर्फ सियासत कर रही है। गंडापुर का पूरा दौर देख लें, उससे पहले का देख लें, या अभी जो है वो सुहेल अफरीदी का देख लें। जो भी वज़ीर आला आता है वो मुसलसल जो है वो उसकी एक ही बात होती है, इमरान खान पे उसकी बात शुरू होती है, इमरान खान पर ख़त्म होती है। इमरान खान को रिहाई दिलानी है, इमरान खान के लिए एहतजाज करना है। यहाँ पर रैली, वहाँ पर एहतजाज, सवाबी पर, कभी अडियाला जेल, कभी इस्लामाबाद। यहाँ के सड़कों पर जो है लोगों को जलील किया जाता है, लेकिन उसका नतीजा भी ज़ीरो है। यानी जो वज़ीर आला सुहेल अफरीदी जिसके बारे में बताया जाता था कि ये इमरान खान का एक तुर्क का पत्ता है और ये कर देगा, वो कर देगा, और उसकी जो है वो जो ऐलानात भी किए थे, और वो आते ही जिस तरीके से बड़े जो है उसने जो है वो डायलॉग मारे थे। अब पता चल रहा है कि गंडापुर तो उससे 100 गुना अच्छा था। गंडापुर कम से कम ये है कि कुछ लोग तो एहतजाज करने ले आता था, उसकी मुलाकातें तो हो रही थी इमरान खान से। ये सुहेल अफरीदी जो अपने आप को वज़ीर आला कहता है, वो अभी तक इमरान खान से एक मुलाकात नहीं कर सका है। वो कोई बड़ी गैदरिंग नहीं कर सका, कोई एहतजाज अभी तक कंडक्ट नहीं कर सका। आज एहतजाज की कॉल दी थी, उसमें खुद ही गायब हो गए। और ये इतनी जो है वो जो सूबाई क़ियादत है, वो इस हद तक जो है वो सियासत और उसमें जो है वो, यानी अगर आप चले लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम नहीं कर रहे, कोई बड़े मंसूबे आप पेश नहीं कर पा रहे, वहाँ के लोगों की ज़िंदगी में कोई सहूलत नहीं ला सकते, तो चले आप जिस चीज़ का दावा कर रहे हैं कि आप पार्टी के लिए, शऊर के लिए, आप तब्दीली के लिए, आप इमरान खान की रिहाई के लिए, उनमें से ही कोई अपनी कारकर्दगी बता दे, उसकी कारकर्दगी भी पीटीआई की आदत की मुकम्मल तौर पर ज़ीरो है। इमरान खान की जो है वो उस तक मुलाकात तक नहीं कर पा रहे हैं, उसकी रिहाई तो छोड़ दें, उसके लिए जो है वो अदालती अहकामात है, उसके बावजूद जो है अदालत से भी अपने लिए कोई रिलीफ नहीं ले सकता। फिर हरिपुर में जो है ज़िमनी इलेक्शन हुए, सूबाई हुकूमत थी। हमेशा ये होता है कि जिसकी सूबाई हुकूमत होती है, उसमें जो है ज़िमनी इलेक्शन जीतना बहुत आसान होता है, लेकिन वो हरिपुर में एक नशिस्त तक नहीं जीत सके। तो ये एक जो है एक अजीब-सी जो है इस वक़्त खिचड़ी पकी हुई है खैबर पख्तूनख्वा में, कि ना वहाँ सियासत चल पा रही है पीटीआई की, ना पीटीआई की जो क़ियादत है, उसकी जो वज़ीर आला है या पूरी कैबिनेट, वो जो है कोई लोगों को कोई उनके जो सेहत, तालीम या दीगर शोबों में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, अभी हाल ही में जो है सैलाब वगैरह से जो है बुनेर और कई अज़ला मुतासिर हुए, वहाँ पर जो है लोगों के रोज़गार ख़राब हुए, इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब हुए, और उसमें जो है लोगों ने चंदे करके, पूरे पाकिस्तान से लोगों ने चंदे करके वहाँ लोगों को भिजवाए। उनकी हालत किसी हद तक बेहतर हो गई है। लेकिन सूबाई सतह पर आगे जो है अगर कोई इस तरह के सैलाब आए तो वहाँ क्या करना चाहिए, सूबाई हुकूमत बिल्कुल हमें ये नज़र नहीं आ रही। इसी तरह जो है वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में जो है रोज़गार के मौके, नौजवान तबके के पास रोज़गार नहीं है, और दूसरी तरफ जो है वो दहशतगर्द है कि जो दिन ब दिन अपनी सरगर्मियाँ बढ़ा रहे हैं। अगर जो है उनको नौजवान, जो अगर बेरोज़गार नौजवान जिस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, अगर ये दहशतगर्द जो है उन्होंने रिक्रूटमेंट शुरू कर दी, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि सूरत हाल कहाँ तक जाएगी। एक तो लोगों को आपने ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया कि ये जो है तब्दीली आएगी,
تبدیلی کے نام پر آپ نے جو ہے وہ بیڑا غرق کر دیا نوجوان نسل کا بھی، صوبے کا بھی۔ اور صوبے نے جو ہے اگر آپ کو ووٹ دیا ہے تو وہ اس کام کے لیے دیا ہوگا کہ آپ کوئی الگ کر کے دیں گے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے اداروں کو ٹھیک کر دیا ہے، کہ مطلب پولیس پہلے سے ہی جو ہے وہ اپنی ڈیوٹیاں تو کر رہے تھے۔ ایسا تو نہیں تھا کہ پولیس والے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے اور آپ ان کی جگہ پہ ٹریفک سنبھال رہے تھے، یا تانوں میں پولیس والے نہیں تھے اور وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے اور تانوں میں جو ہے آپ لے کر جو ان کو تانوں میں بٹھا دیا ان کو۔ وہاں تو آج بھی جو ہے یعنی پولیس کی کارکردگی آپ کے سامنے، دہشت گردی، بدامنی تو اسی طرح ہے، اسی طرح دشمنیاں گاؤں دیہات میں جو ہے وہ اسی طرح ہی ہوتی ہے۔ رات میں آج بھی جو ہے کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ مطلب سب امن و امان قائم ہو گیا اور لوگ جو ہے وہ محفوظ ہو گئے، اور تعلیم جو ہے وہ مفت ہو گئی ہے، یا تعلیم جو ہے آپ کی بہت اچھی ہو گئی ہے۔ جو تھوڑے بہت جس طریقے سے وہاں پہ حالات ہے، اس میں تھوڑی بہت آپ نے نمائشی اگر کوئی کام کر دیے، کبھی آپ عوامی وزیر اعلیٰ بننے کے چکر میں روڈ جام کر دیتے، اور روڈ جام کر کے جو ہے پھر پیدل نکل کر لوگوں سے ہاتھ ملانا شروع کر دیتے ہیں۔ کبھی جو ہے وہ اسمبلی میں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، گورنر راج کی جو ہے بات ہوئی تو آپ نے کہا کہ اس کو بھی آپ نے مذاق میں اڑا دیا کہ کوئی کر کے دکھائے، کوئی مائی کا لال گورنر راج لگا کے دکھائے۔ بھائی گورنر راج لگے یا نہ لگے، یہاں کے عوام جو ہے آپ کی ان باتوں کو ایک وقت آئے گا کہ لوگ خود کہیں گے کہ بھائی اتر جاؤ، وہ تو گئی آپ کی تبدیلی۔ آخر کب تک وہ آپ کو آزمائیں گے؟ آخر کب تک وہ دیکھیں گے؟ پھر اگر عوام آج بھی جو ہے عمران خان کے نام کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، عمران خان کے نام پر یہاں جو وزیر اعلیٰ بن رہے یا کیبنٹ یا لیڈر بن رہے، وہ ان کے جو ہے ان کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ کچھ بھی کہیں، کچھ بھی کریں، اور وہ معاملات چلتے رہیں گے اور لوگ برداشت کرتے رہیں گے۔ ان کے نام پر جو لوگوں کے ایک تو پی ٹی آئی کو نقصان تو پہنچا ہی رہے ہیں، لیکن صوبے کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں، یہاں کے لوگوں کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ لوگوں کو شعور اس حوالے سے بھی آنا آج نہیں تو کل شروع ہو جائے گا کہ بس ہو گئی آپ کی، بس جتنا ہم آپ کو ٹائم دے سکتے تھے اتنا ہم دے چکے ہیں، اب مزید آپ کو ٹائم نہیں دے سکتے۔ یہ ہری پور الیکشن آپ جتنے کہیں کہ ہمارے پاس ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، دھاندلی روکنا کس کا کام تھا؟ آپ کی صوبائی حکومت کی، روک لیتے، لیکن آپ نہیں روک سکے۔ کل کو اسی طرح جو ہے جنرل الیکشن ہوں گے، اس میں بھی آپ کو شکست ہوگی، آپ کے بلدیاتی الیکشن ہوں گے اس میں بھی آپ کو شکست ہوگی، اور آپ اسی طرح سڑکوں پہ ہوں گے اور آپ کہیں گے ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے۔ دھاندلی اپنی جگہ پر، لیکن لوگ بھی آہستہ آہستہ اب آپ پر جو ہے مزید زیادہ اعتماد نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ لوگوں کی نسلوں کا مسئلہ ہے، لوگوں کے جو ہے ان کے بچوں کی تعلیم کا مسئلہ ہے، ان کے علاج کا مسئلہ ہے۔ اس طرح جو ہے آپ صرف نمائشی نعروں واروں سے جو ہے بہت زیادہ ٹائم نہیں کھینچ سکتے۔ ایک آخری بات جو عمران خان کے حوالے سے جو ہے سب سے جو ہے اس وقت میرے خیال میں عمران خان اس وقت جو ہے اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر جو ہے ایک چیز تو بہت شدت سے جو ہے وہ ایک کمی محسوس کرتے ہوں گے کہ کاش وہ 4-5 ڈنگ کے کوئی لیڈر بنا لیتا، کوئی ایسے لیڈر جو ہے وہ اپنے تیار کر لیتا کہ ان کی غیر موجودگی میں جو ہے معاملات چلا پاتے ہیں۔ اس وقت جو ہے سب سے زیادہ جو ہے اگر کوئی نقصان پی ٹی آئی کو پہنچا رہے ہیں تو وہ نہ مسلم لیگ نون والے پہنچا رہے ہیں، نہ پیپلز پارٹی والے پہنچا رہے ہیں، نہ اسٹیبلشمنٹ والے پہنچا رہے ہیں۔ جتنے سب سے زیادہ نااہل پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں اس وقت، چاہے پنجاب کے پی کے یا سندھ کے، جتنے نقصان وہ پہنچا رہے ہیں، آپ اندازہ لگائیں کہ صرف اس بات کے لیے کہ ان کی ملاقات کروائی جائے عمران خان سے، انہوں نے جو ہے پی ٹی آئی کی قیادت نے باقاعدہ افواہیں اڑانی شروع کی کہ عمران خان صاحب کا انتقال ہو چکا ہے یا ان کو مار دیا گیا ہے۔ آپ اس کی جو ہے وہ اندازہ لگائیں کہ اس کے اثرات کتنے خطرناک ہیں۔ اس افواہ اڑانے سے نقصان کیا ہوا پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو، آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ یعنی اگر کل کو عمران خان کو کسی نے مارنا بھی ہوگا، یا اگر عمران خان کی جو ہے طبی موت بھی ہوتی ہے، تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا یہ کسی کو نہیں پتا تھا، لیکن آپ کی افواہوں سے پتہ چل گیا ہے کہ کس قسم کا ری ایکشن ہو سکتا ہے، کیونکہ ری ایکشن تو نہیں آیا، لوگ تو نہیں نکلے۔ آپ نے باتیں افواہیں پھیلا دی لیکن لوگ سڑکوں پہ نہیں نکلے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر کل کو خدا نہ خواستہ وہ واقعی دنیا سے چلے جاتے ہیں طبی طور پر یا کسی بھی صورت میں، تو تب بھی جو ہے لوگ نہیں نکلیں گے۔ یہ آپ کی جو اس وقت جو اپنے آپ کو لیڈرشپ کہہ رہے ہیں، یہ انہوں نے کر کے دکھایا اور اپنی بیوقوفی سے کر کے دیا۔
اسی طرح جو ہے ایک اور چیز ہوتی ہے کہ جب احتجاج جو ہے نا، احتجاج میں بہت بڑی قوت ہوتی ہے، لوگ ڈرتے ہیں کہ کہیں احتجاج نہ کریں، مظاہرہ نہ کریں، ڈرنا نہ دیں۔ آپ نے احتجاج، مظاہرے، ڈرنے کو اتنا بے وقت کر دیا کہ اتنا جو ہے مذاق اڑا دیا ہے کہ اب پی ٹی آئی کے احتجاج سے کوئی نہیں ڈرتا، پی ٹی آئی کے ڈرنے سے یا کوئی بڑی مزاحمت سے کسی کو کوئی فکر نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہے پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ، جس سے جو ہے جو کارکنان ہیں پی ٹی آئی کے، وہ انتہائی جو ہے مخلص ہے پارٹی کے ساتھ، وہ عمران خان کے ساتھ، لیکن ان کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ یہاں کی لیڈرشپ جو ہے وہ پارٹی کے سب سے زیادہ اس وقت نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اس لیے اپنی موجودہ جتنے بھی لیڈر ہیں ان کا احتساب کرنا چاہیے، نہیں تو نہ عمران خان رہیں گے، نہ پارٹی رہے گی، اور نہ خیبر پختونخوا۔ تو آج نہیں تو کل کوئی وہاں تو تبدیلی آئی ہی جائے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔